हालेलुया। मसीह यीशु के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावन का शुक्र करते हैं आज एक बार फिर हम खुदावन की पाक हुजूरी में हैं और खुदावन की सताइश करते हैं, खुदावन के नाम को जलाल देते हैं, खुदावन के नाम को इज्जत देते हैं, क्योंकि वही सारी इज्जत, जलाल, बुजुर्गी और हम और प्रस्तिश के लायक है। आए अपने सरों को झुका खुदावन की हुजूरी में हम शुक्रगुजारी भी करेंगे और अपने आप को इसी के दौरान खुदावन की पाक हुजूरी में रखेंगे, ताकि हम आज के दिन जो कुछ खुदावन के कलाम के हिस्से में से पढ़ें, सुनें और उसे हम समझ सकें, उसे हम अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना सकें और अपने खुदावन की कुदरत में और ज़्यादा फलदार हमारी ज़िंदगियाँ हो जाएं, क्योंकि खुदावन के कलाम से और खुदावन की कुदरत के सबब से इंसान इस ज़मीन पर फलदार हो सकता है। आमीन। आए हम अपने सरों को झुकाते हैं और खुदावन की हुजूरी में शुक्रगुजारी के साथ अपने आप को खुदावन की हुजूरी में रखें। कदूस पाक मेहरबान जलाली आसमानी खुदावन, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, हम तेरी सताइश करते हैं, हम तेरी तमजीद करते हैं। तू सारी इज्जत, कुदरत, हशमत, बुजुर्गी और जलाल के लायक है। तो हमारा खुदा है, खुदावंदों का खुदा, बादशाहों का बादशाह है, हमारा पालनहारा, हमारा मालिक है। पहले खुदावंद हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तूने ही पहले खुदावंद हमें इस ज़मीन पर रखा है। हम तेरी तमजीद करते हैं खुदावंद और शुक्रगुजार है कि तू हमारी जानों का फिदिया देने वाला खुदा है। तू ही आसमान और ज़मीन का मालिक है, खालिक है प्यारे खुदावंद, और तेरे सिवा प्यारे खुदावंद आसमान और ज़मीन का और कोई खुदा नहीं है, और तू ही इस ज़मीन पर सारे अजीब काम करता है प्यारे खुदावंद। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, शुक्रगुजार है अपने निजात दहिंदा के लिए, अपने खुदावंद यीशु मसीह के लिए, उसकी सारी बेबया प्यारे खुदावंद कुदरत के लिए, उसकी मोहब्बत के लिए, उसके फजल के लिए, उसके सारे जलाल के लिए खुदावंद, उसके बड़े और अजीब कामों के लिए, उसके खूबसूरत पाक यीशु नाम के लिए। ऐ बाप हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, क्योंकि यीशु मसीह को तूने इस जहान का प्यारे खुदावंद मालिक और खालिक बनाकर हमारी बरकतें उससे मुंसलिक कर दी, और जब हम यीशु पर ईमान लाते हैं तो हम बरकत पाते हैं। हम इस बात के लिए यीशु के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, और इस वक्त हम बड़े ईमान के साथ अपने दरमियान में तेरे पाक रूहुल कुद्स को वेलकम करते हैं, अपने दिलों में, अपने ज़हनों में, अपनी ज़िंदगियों में, ताकि जो हमें सिखाता है, हमें तरबियत करता है, क्योंकि वो हमारा मददगार है। हम उसी में प्यारे खुदावंद होकर यीशु मसीह की कुदरत को तुझसे रिसीव करना चाहते हैं, और चाहते कि रूहुल कुद्स के वसीला से हमारी मदद कर, ताकि हम तेरे कलाम को सुने और इसे समझ सकें और खुदावंद इसके मुआफिक अपनी ज़िंदगी बसर कर सकें। खुदावंद हम तेरी शुक्रगुजारी के साथ अपने आप को तेरे हाथों में देते, तेरी तमजीद कर, ये सब कुछ मांगते और पाते यीशु मसीह के नाम के वसीले से, आमीन। खुदावंद के जिंदा कलाम में से मुकद्दस यूहन्ना की लिखी गई अंजील, मुकद्दस यूहन्ना की मार्फत लिखी गई यीशु मसीह की अंजील, उसका 15वां बाब और उसकी 8वीं आयत में आपके सामने पढ़ूंगी। मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ, जब ही तुम मेरे शागिर्द ठहरोगे। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने की बरकत हम सब पर। खुदावंद के जिंदा कलाम का जो हिस्सा मैंने आपके सामने पढ़ा, लिखा है कि मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ। क्योंकि बाप, जब यीशु मसीह ने हमें खुदा को बाप और अब्बा कहना सिखाया, तो हम उससे जब ये लफ्ज़ खुदावंद की कुदरत में सीखते हैं कि हम आसमानी खुदा को, जिसे कोई भी अपना बाप नहीं कह सकता था, और ये ऑनर नहीं था किसी के पास, ये हैसियत नहीं थी किसी के पास, और यीशु मसीह ने हमें ये हक दिलाया, यीशु मसीह ने हमें ये बरकत दिलाई कि हम आसमान के खुदा को अपना ख़ास बाप कह सकें, और वो हमारी ज़िंदगियों पर ज़ाहिर कर सके। और इसीलिए लिखा है कि वो कहता है कि मेरे बाप का जलाल इसी से ज़ाहिर होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ। और खुदावंद यीशु मसीह ने अपने बाप का जलाल इसी से ज़ाहिर किया था, आसमानी बाप का, कि वो बहुत सा फल लाया। यीशु मसीह इस ज़मीन पर जब रहे तो उन्होंने अपने खुदावन को, अपने बाप को इज़्ज़त और जलाल दिया, और अपनी ज़िंदगी को पूरे तौर पर खुदावन के कदमों में रखा, अपनी ज़िंदगी को खुदावन के लिए सर्व किया, अपने आप को पूरे तौर पर खुदा का
पर्पस पूरा करने के लिए, खुदा का मकसद मिशन पूरा करने के लिए, जो हमारी निजात था उसे पूरा करने के लिए अपने आप को खुदावन के सुपुर्द किया, बाप के सुपुर्द किया और बाप का जलाल जाहिर किया। और इसी तरह से खुदावन यीशु मसीह हमें सिखा रहे हैं कि मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ। यीशु मसीह ने जिस तरह बाप का जलाल जाहिर किया बहुत सा फल लाकर, और बहुत सा फल लाते हुए जब उसने खुदा का जलाल जाहिर किया, तो वो यही चीज़ हमें भी सिखाते हैं कि हम अपने आसमानी बाप का जलाल बहुत सा फल लाकर जाहिर कर सकते हैं। और खुदावन यीशु मसीह ने कहा कि जब ही तुम मेरे शागिर्द ठहरोगे। शागिर्द का मतलब जो क्रिश्चियनिटी में, मसीहत में है, वो एक सिंपल स्टूडेंट नहीं है। एक सिंपल स्टूडेंट जो है, एक सिंपल शागिर्द जो है या तालिबे इल्म जो है, वो एक इल्म की वजह से किसी का शागिर्द बनता है। या दुनिया में जो शागिर्दियत का दर्जा है वो महदूद है। किस तरह से कि दुनिया में शागिर्दियत किस वजह से पाई जाती है कि अगर कोई मैकेनिक है और वो मैकेनिकल वर्क सीखना चाहता है, तो वो किसी को उस्ताद अपने सिर्फ मैकेनिकली वर्क की वजह से अपनाएगा, कहेगा, और उसके सिर्फ मैकेनिकल टेक्निक्स को और उसकी सारी उस चीज़ को उससे रिसीव करेगा, उसका इल्म लेगा, उसकी सारी चीज़ों को सीखेगा। लेकिन वो ज़िंदगी के और मामलात में, मसलन फैमिली लाइफ में या अपनी शख्सी ज़िंदगी में, कभी भी उसे मदाखलत करने का मौका नहीं देगा कि वो उसको फैमिली लाइफ के लिए टीच करे और इल्म दे। अगर वो मैकेनिक है तो अगर वो मैकेनिकली फील्ड में उसका उस्ताद है या उसका जो है वो उसका शागिर्द है, तो शागिर्द कभी भी ये नहीं कहेगा कि तू मेरी फैमिली लाइफ में मुझे टीच कर। वो ये नहीं कहेगा कि तू मुझे मेरी शख्सी ज़िंदगी में टीच कर। वो ये नहीं कहेगा कि मुझे मेरी बेटी या बेटे के लिए, अपनी वाइफ के लिए या अपने शौहर के लिए कुछ करना है तो तू मदाखलत कर। इसी तरह से जो इल्म हासिल करने वाले स्टूडेंट्स हैं वो अपनी ज़िंदगियों में कई तरह के फैसलाजात करते हैं। उस्ताद जो है वो उनको तमीज़ सिखाता है, दुनिया का इल्म देता है। अब शागिर्द की मर्ज़ी है कि वो उसके मुताबिक चले या ना चले, या जिस फील्ड में उसका इंटरेस्ट है वो उसी फील्ड में जाता है। ये है दुनिया की शागिर्दी या दुनियावी तौर पर स्टूडेंट होना। लेकिन जो डिसाइपलशिप, जो शागिर्दियत क्रिश्चियनिटी में है और मसीह यीशु में है, और वो यीशु मसीह की शागिर्दियत एक वसी तौर पर है, क्योंकि हम मसीह यीशु को जब अपना उस्ताद बनाते हैं तो हम मसीह यीशु को अपनी पूरी ज़िंदगी का उस्ताद बनाते हैं, इसलिए कि हम बाप का क्या करें, जलाल जाहिर करें। तो आसमानी बाप का जलाल जाहिर करने के लिए हमें यीशु मसीह की शागिर्दियत में आना होगा, ताकि हम क्या करें, बहुत सा फल लाकर अपने बाप का जलाल जाहिर करें। तो इसीलिए खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पर हमें टीच कर रहे हैं, हमें बता रहे हैं कि मेरे बाप का जलाल इससे जाहिर होगा, इससे जो है वो हम खुदा को जलाल दे सकते हैं, आसमानी बाप को, कि जब हम बहुत सा मसीह यीशु की मानित फल लाएं। थोड़ा सा नहीं, एक एग्ज़ाम में पास होकर नहीं, थोड़ा सा डाली पर फल लाकर नहीं, बहुत सा फल लाकर, चंद लम्हात के लिए नहीं, पूरी ज़िंदगी के लिए। तो मसीह यीशु की जो शागिर्दियत है, उस शागिर्दियत का तब पता चलता है जब हम बहुत सा अपने बाप के लिए फल लेकर आते हैं। खुदावंद का बंदा यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला फकीरों और फरीसियों को और यरदन के पार के लोगों को जो उसके पास बपतिस्मा देने के लिए आ रहे थे, वो उन्हें एक चीज़ के लिए पनिशमेंट करता और सख्त नसीहत करता है कि तुम तौबा के मुआफिक फल लाओ। वो तौबा के मुआफिक फल नहीं ला रहे थे, वो तौबा तो कर रहे थे, लेकिन उनका जो फल है वो तौबा के मुआफिक नहीं था। और खुदा का नबी होने की हैसियत से भी उसे पता था कि ये लोग तौबा तो कर रहे हैं, लेकिन इनकी ज़िंदगियां उस तौबा के मुआफिक नहीं चल रहे। वो महज पानी में आते और पानी का गौता लेते और फिर उसके बाद अपने घरों में चले जाते और वैसी ही ज़िंदगी बसर कर रहे थे। तो उनके अंदर तौबा के बाद का फल नहीं था। अजीज़ों, तौबा का मतलब ये है कि वो सब कुछ जो हम कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी में, जिससे अब तक खुदा को जलाल नहीं मिला, वो सब कुछ हम छोड़ दें और छोड़कर अपने आप को खुदावंद यीशु मसीह में लेकर आएं, और मसीह को अपनाने के बाद हमारी ज़िंदगियों में फल होना चाहिए।
इसीलिए खुदावन का बंदा वहाँ पर ये कह रहा है कि तुम तौबा के मुआफिक फल लाओ। अपने दिलों में ये मत कहो कि हम इब्राहिम की औलाद हैं। हम ये नहीं कह सकते कि हम क्रिश्चियन हैं। अगर हमारी ज़िंदगियाँ क्रिश्चियन होने के बावजूद फलदार नहीं है तो इसका मतलब ये है कि हम मसीह के शागिर्द नहीं हैं। और मसीह के शागिर्द होने के लिए हमें बहुत सा फल लाना है। उससे हम बाप का जलाल क्या कर सकते हैं, जाहिर कर सकते हैं, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह अपने बाप के जलाल के लिए बहुत सा फल लेकर आए। और मसीह यीशु ही वाहिद वो शख्सियत है जो मुर्दों में से जी उठने वालों में पहलौठा है और पहला फल है। ये खुदा का जलाल था कि यीशु मसीह ने जब फिदिया दिया, जब उसने कफारा दिया, हमारे गुनाहों की खातिर वो मर गए, तो जब वो मुर्दों में से जी उठे तो उनका मुर्दों में से जी उठकर खुदा के नाम को इज्जत और जलाल देना था कि गुनाह उन पर गालिब नहीं आया, गलतियाँ उन पर गालिब नहीं आई। उन्होंने हमारे गुनाहों का भारी बोझ उठाया, उनको धोया, उनको हमसे दूर कर दिया। लेकिन वो गलतियाँ, वो गुनाह जो उसने हमारे उठा लिए थे, उसने उसे बेफल नहीं किया। बावजूद इसके कि वो इस दुनिया में रहे, इस दुनिया में आए, लेकिन वो फलदार हुए। और सबसे बड़ा फल है मुर्दों में से जी उठ जाना। और मसीह यीशु खुदा का जलाल इस हद तक जाहिर करते रहे और मसीह यीशु से खुदा बाप खुश होते रहे और जलाल पाते रहे। अजीज़ों, हमें ज़रूरत है कि हम बहुत सा फल लाएं। जब मैंने आपसे तौबा की बात की तो खुदावंद का बंदा रसूलों के अमाल उसके दूसरे बाब में पतरस खिताब करते हुए, वास करते हुए लोगों के साथ जब 37 वर्ष में पहुंचता है तो लोग उससे पूछते हैं कि हम क्या करें। तो वो अपने लोगों को बताता है कि तुम में से हर एक अपने गुनाहों के लिए, अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए यीशु मसीह पर ईमान लाकर तौबा का बपतिस्मा ले तो तुम रूहुल कुद्स इनाम में पाओगे। अजीज़ों, फल लाने के लिए हमें रूहुल कुद्स की ज़रूरत है। बगैर रूहुल कुद्स के हमारा फल इस दुनिया में कायम नहीं रह सकता और हम फल ला नहीं सकते, क्योंकि रूहुल कुद्स हमारे बातन में आता है और बातन में आकर हमें मसीह के साथ, खुदा के साथ जोड़ता है। और उसके वसीला से जब हम फल लाते हैं तो हमारा फल इस दुनिया में कायम भी रहता है और उस फल से खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल मिलता है। इस सबब से हम खुदा के शागिर्द ठहरते। यीशु मसीह ने कहा यूहन्ना की अंजील में और उसके 16वें बाब की 7वीं आयत में, लेकिन मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मेरा जाना तुम्हारे लिए फ़ायदा मंद है, क्योंकि अगर मैं ना जाऊँगा तो वो मददगार तुम्हारे पास ना आएगा, लेकिन अगर जाऊँगा तो उसे तुम्हारे पास भेज दूँगा। यीशु मसीह ने कहा कि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मेरा जाना तुम्हारे लिए फ़ायदा मंद है। इसलिए फ़ायदा मंद है था मसीह यीशु का हमारे पास से आसमान पर जाना कि हम बाप के लिए बहुत सा फल ला सके। और किस तरह से कि वो मददगार हमें दे, वो मददगार रूहुल कुद्स हमें दे। यीशु मसीह ने कहा कि अब से मैं तुम्हारे साथ नहीं रहूँगा बल्कि तुम्हारे अंदर रहूँगा। यीशु मसीह रूहुल कुद्स के वसीला से हमारे अंदर आ जाते हैं और जब वो हमारे अंदर आ जाते हैं तो हम इंटरनली, बातनी तौर पर कुव्वत पा जाते हैं, ताकत पा जाते हैं, ऐसी ताकत जो हमें इस ज़मीन पर फलदार कर सकती है। खुदावंद के कलाम में यूहन्ना की इंजील और 15वें बाब में लिखा, इसकी पहली आयत में, अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ और मेरा बाप बागबान है। जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती उसे वो काट डालता है और जो फल लाती है उसे छांटता है ताकि ज़्यादा फल लाए। यीशु मसीह ने कहा अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ और मेरा बाप बागबान है। जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती उसे वो काट डालता और जो फल लाती है उसे छांटता है ताकि ज़्यादा फल लाए। हम मसीह यीशु में हमें व्यवस्थ होना होगा, मसीह यीशु के साथ हमें जुड़ना होगा और मसीह यीशु के साथ जुड़ हम तब सकते हैं जब मेरे और मसीह यीशु के दरमियान में कोई ऐसा दरमियानी हो जो हमें एक दूसरे के साथ जोड़ सके, कनेक्ट कर सके और हमारी ज़िंदगियाँ मसीह यीशु के वसीला से फलदार हो सके। और हम कैसे फलदार होते हैं? हमें रूहुल कुद्स यीशु मसीह के साथ कनेक्ट करता है इंटरनली तौर पर, क्योंकि दरख्त की जो डालियाँ हैं वो ज़ाहिरी तौर पर फल तब लेकर आती है जब वो इंटरनली तौर पर, बातनी तौर पर अपना पूरा जो है वो मिलरन
اس درخت سے پا سکتی ہیں، اس کی جڑوں سے پا سکتی ہیں، زمین سے پا سکتی ہیں۔ تو روح القدس کے وسیلہ سے جب ہمارا انٹرنلی کنیکشن یسوع مسیح کے وسیلہ سے باپ کی قدرت کے ساتھ، باپ کے ساتھ ہو جاتا ہے، کیونکہ روح ہمارے اندر آ جاتا ہے۔ اور مسیح یسوع نے کیا کہا تھا کہ اب سے میں تمہارے ساتھ نہیں رہوں گا بلکہ تمہارے اندر رہوں گا۔ اس کا مطلب کہ اگر درخت جو ہے وہ میرے ساتھ ہے اور میں درخت کے ساتھ ہوں تو میں کبھی بھی پھل نہیں لا سکتی، کیونکہ میں درخت کے ساتھ رہ کر پھل نہیں لا سکتی بلکہ درخت کے ساتھ پیوست ہو کر پھل لا سکتی ہوں۔ تو پیوست ہونے کے لیے مجھے اپنا آپ پیش کرنا پڑے گا، اور اگر میں پھل لانا چاہتی ہوں تو پھر مجھے کیا کرنا پڑے گا کہ درخت کے سارے جڑوں سے اور اس کی ساری طاقت کو اپنے اندر لینا ہوگا۔ اور روح القدس کے وسیلہ سے جب ہم انٹرنلی طور پر یسوع مسیح کے ساتھ اور آسمانی باپ کے ساتھ جڑ جاتے ہیں تو اس کی قوت ہمیں ملتی ہے، اس کی طاقت ہمیں ملتی ہے، اس کا زور ہمیں ملتا ہے۔ جب ہمیں اس کی طاقت، اس کی قوت، اس کا زور ملے گا تو اس زمین پر ہم پھلدار ہوں گے۔ تو اس سے کس کا جلال ظاہر ہوگا؟ باغبان کا جلال ظاہر ہوگا، یعنی آسمانی باپ کا جلال ظاہر ہوگا، جس نے اس زمین پر یسوع کو قائم کیا اور ہمیں اس کی ڈالیاں بنایا، اور باغبان ہے جس نے اس زمین پر یسوع مسیح جیسے پھلدار درخت کو قائم کیا۔ ہم یسوع مسیح سے جدا ہو کر کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ جدا ہو جانے کا مطلب ہے کہ ہمارے اندر روح القدس نہیں ہے۔ خداوند کا بندہ یوحنا استباغی جو بپتسمہ دے رہا تھا، وہ اس وقت فقیہوں اور فریسیوں کو اور دیگر سب ارد و نواح کے لوگوں کو کیوں ڈانٹ رہا تھا، کیوں نصیحت کر رہا تھا، کیوں پوائنٹ آؤٹ کر رہا تھا کہ تم توبہ کے موافق پھل نہیں لا رہے؟ کیونکہ اس وقت ان کے اندر پھل لانے کی قوت نہیں تھی۔ وہ اپنے توبہ کے اس سارے عمل کو تو پورا کر رہے تھے، وہ گناہ تو ریئلائز کر رہے تھے، منادی پر انہیں یہ تو معلوم ہو رہا تھا کہ ہم گناہ گار ہیں، ہم غلط ہیں، ہم رانگ وے پر ہیں، لیکن اس کے بعد کا وہ سٹیپ نہیں لے پا رہے تھے، یعنی پھل لانا۔ اور خود خداوند کے بندہ یوحنا نے انہیں سکھایا کہ میں تو تمہیں توبہ کے لیے پانی سے محض بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن جو میرے بعد آتا ہے وہ تم کو روح القدس سے بپتسمہ دے گا۔ عزیزوں، ہمیں روح القدس سے، یسوع مسیح سے بیپٹائز ہونے کی ضرورت ہے۔ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم روح القدس سے بھرے تاکہ ہم بہت سا پھل لا سکیں اس زمین پر۔ تو انہیں اس نے نشاندہی کی کہ تمہاری بے پھل زندگیاں روح القدس سے بیپٹائز ہونے کے سبب سے پھلدار ہو سکتی ہیں، کیونکہ روح القدس خدا کی اس قدرت کا اظہار ہمارے ساتھ ہو کر کرتا ہے کہ ہم اس زمین پر پھلدار زندگیاں بسر کر سکیں۔ اور ہم جانتے ہیں کہ غلطیوں کا خط اس کے 5ویں باب کی 22ویں اور 21ویں ورس میں لکھا ہوا ہے کہ روح کا پھل کیا ہے؟ محبت، خوشی، اطمینان، تسلی، حلم، پرہیزگاری، صبر، تحمل اور ان کی مانند جو سارے روح کے کام اور روح کے پھل ہیں۔ عزیزوں، یہ ہے روح کے پھل۔ اگر اس زمین پر ہمارے اندر محبت نہیں ہے تو ہم بے پھل ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کے اندر یہ محبت کا پھل تھا۔ اگر ہم محبت کرتے ہیں تو ہم مسیح یسوع کے شاگرد ہیں۔ اگر ہم خوش رہتے ہیں تو ہم مسیح یسوع کے شاگرد ہیں۔ اگر ہم صبر کرتے ہیں تو ہم مسیح یسوع کے شاگرد ہیں۔ اگر ہم ان سارے پھلوں کو اپنے اندر ترقی کرنے دیتے ہیں، اگر ہم پر ایسے پھل لگتے ہیں، ہماری زندگیوں میں یہ پھل آپریٹ ہو رہے ہیں، تو اس کا مطلب روح القدس ہمارے اندر ہے اور ہم روح کے وسیلہ سے خدا سے قوت پاتے ہیں، کنیکٹ ہے یسوع مسیح کے ساتھ۔ اور باغبان ہے، وہ ہماری باغبانی کر رہا ہے، وہ ہمیں سکھا رہا ہے، وہ ہم سے کلام کرتا ہے، وہ ہم سے باتیں کرتا ہے، وہ ہماری کانٹ چھانٹ کرتا ہے اپنے کلام کے وسیلہ سے، تاکہ ہم بہت سا پھل لائیں اور باپ کا جلال ظاہر ہو، باغبان کا جلال ظاہر ہو، جو ڈالیوں کو بھی پیوست کرتا ہے، جس نے درخت کو بھی زمین پر یعنی یسوع مسیح کو لگایا۔ ہمارا خداوند یسوع مسیح کے ساتھ روح القدس کے وسیلہ سے کنیکٹ ہونا عزیزوں بہت ضروری ہے۔ اس وقت بھی فقیہوں اور فریسیوں کو یوحنا کی منادی پر یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ روح القدس کے بغیر ہم پھل نہیں لا سکتے، اور وہ فکر مند ہو کر انہیں مسیح کے بارے میں بتاتا ہے کہ میرے بعد وہ آتا ہے جو روح القدس اور آگ سے تمہیں بپتسمہ دے گا، اس کا چھاج اس کے ہاتھ میں ہے،
اور وہی ہے جس کے وسیلہ سے ہم بیپٹائز ہو کر، اسی لیے عزیزو مسیح یسوع نے انہیں گڈ نیوز یہ دی تھی کہ میرا یہاں سے جانا بہت ضروری اور فائدے مند ہے، تاکہ میں تمہارے اندر آ جاؤں، تاکہ تم قوت پا جاؤ، تاکہ درخت کے ساتھ پیوست ہو جاؤ اور تمہاری زندگیاں پھلدار ہو جائیں۔ اگر ہم توبہ کرنے کے بعد نفرت کرتے ہیں، صبر نہیں کرتے ہیں، تحمل نہیں ہے ہماری زندگیوں میں، بے چینی ہے، ابتری ہے اور خوشی نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم ابھی تک روح القدس سے خالی ہیں۔ اسی لیے کہ یہ پھل تو روح القدس کے وسیلہ سے ہماری زندگیوں میں آئیں گے، لگیں گے، اور جن سے باپ کا جلال ظاہر ہوگا۔ یسوع مسیح نے یوحنا کی انجیل 13واں باب اور اس کی پہلی آیت میں کہا کہ جیسی محبت میں شروع میں ان کے ساتھ کرتا تھا، آخر تک یسوع مسیح نے ہم سے وہ محبت کی۔ مسیح یسوع نے ہم سے محبت کی ہے، اس کے اندر محبت کا پھل تھا، وہ محبت سے لبریز تھا۔ اس نے ایک سیکٹر میں محبت نہیں کی، اس نے دنیا سے محبت کی، اس نے جہان کے لیے اپنی جان کو قربان کر دیا، اس نے جہان کے لیے کام کیے۔ بائبل میں لکھا ہے جتنے مسیح یسوع کے پاس لائے جاتے تھے وہ سب کو شفا دیتا تھا۔ غیر قومیں یسوع مسیح کے پاس آئی، اسرائیلی یسوع مسیح کے پاس آئے، اور دیگر گرد و نواح کے بہت سے لوگ یسوع مسیح کے پاس شفا پانے کے لیے آتے تھے، کیونکہ یسوع مسیح کے اندر محبت اور ترس کا پھل تھا، قوت تھی، قدرت تھی اس درخت کے اندر، یسوع کے اندر، تو وہ سب پر ترس کھاتا تھا، سب پر رحم کرتا تھا، سب کو شفا دیتا تھا۔ لیکن اگر ہمارے اندر ایسے پھل نہیں ہیں تو اس کا مطلب ہم روح القدس سے کنیکٹ نہیں ہیں، ہمارے اندر روح القدس کی قدرت نہیں ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ باپ کا آپ جلال ظاہر کریں اور ہم مسیح کے سچے شاگرد ٹھہریں، تو اس کا نشان یہ ہے شاگردوں کے لیے، ڈسائپل کے لیے، کہ وہ پھلدار ہیں اپنے گھروں میں، اپنے خاندانوں میں، اپنے معاشرے میں، اپنے ارد گرد کے لوگوں کے اندر، کیونکہ روح کی قوت سے ہم پھلدار ہو سکتے ہیں، روح کی طاقت سے ہم بہت سا پھل لا سکتے ہیں، اسی سے ہم یسوع مسیح کے شاگرد ثابت ہوتے ہیں، اسی سے باپ کا جلال ظاہر ہوتا ہے۔ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم روح القدس کو مانگیں، روح القدس سے بھریں، روح القدس کے وسیلہ سے یسوع مسیح کے ساتھ کنیکٹ ہوں، یسوع مسیح کے ساتھ جڑیں، کیونکہ روح ہی ہمیں اس کے ساتھ ایک کر سکتا ہے، جوڑ سکتا ہے، کیونکہ خدا روح ہے، اور مسیح یسوع کے ساتھ آسمان پر ہم اپنی روح میں خداوند یسوع کی روح کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں، جو باپ کی قوت ہمیں دیتا ہے اور ہم اس زمین پر پھل لاتے ہیں، اور ہمارے اور باپ کے ساتھ ہمیں ایک کرتا ہے کہ ہم بہت ساری قدرت کے ساتھ پیوست ہو جائیں۔ عزیزوں، ہمیں ضرورت ہے کہ ہم روح القدس سے بھریں اور معمور ہوتے چلے جائیں اور بہت سا پھل لاتے چلے جائیں، تاکہ ہمارے آسمانی باپ کا جلال ظاہر ہو۔ اسی سے ہم ثابت ہوں گے کہ ہم مسیح یسوع کے شاگرد ہیں، کیونکہ اس نے اپنے باپ کا بہت سا جلال ظاہر کیا۔ آئے اپنے سروں کو جھکائیں اور اس کلام کے مطابق اپنے لیے آپ دعا کر سکتے ہیں کہ خداوند مجھے اپنے روح سے بھر۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ تم مانگو تو میں تمہیں دوں گا، ڈھونڈو تو تم پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ عزیزوں، ہمیں ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، ہمیں مانگنے کی ضرورت ہے۔ لکھا ہے کہ جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا آسمانی باپ اپنے مانگنے والوں کو روح القدس کیوں نہ دے گا۔ شاید ہو سکتا ہے آپ کے اندر دلیری نہیں ہے کہ آپ روح کو مانگیں، آپ کو لگے گا آپ ناپاک ہیں اور میں کیسے روح کو پا سکتا ہوں۔ تو عزیز و پھلدار ہونے کے لیے ہمیں روح کو پانا ہوگا، ہمیں پاکیزگی کا پھل لانے کے لیے روح کو پانا ہوگا، ہمیں محبت کا پھل لانے کے لیے روح کو پانا ہوگا۔ اس کے لیے ہمیں خداوند سے دعا کرنی ہے، اور یسوع کے وسیلہ سے یہ پاسبل ہے، یہ خوشخبری ہے، یہ گڈ نیوز ہے کہ ہم خدا کا جلال ظاہر کریں، بہت سا پھل لائیں، اور یسوع کے وسیلہ سے ہماری زندگیوں میں روح آتا ہے، اور یسوع مسیح کے اور خدا کے سب وعدے سچے اور ہاں کے ساتھ ہیں۔ آپ اپنے پر بھروسہ نہ کریں، آپ مسیح کے وعدوں پر بھروسہ کریں جو آپ کو روح سے بھر سکتا ہے، جو ہمیں پھلدار بنا سکتا ہے۔ آئے ہم دعا کرتے ہیں خدا ان کی حضوری میں، اور ہم سب اپنے لیے روح القدس کو کال کریں گے، بلائیں گے، دعا کریں گے، اور آپ دعا کرتے رہیں کہ آپ روح سے بھر جائیں۔ اے قدوس پاک مہربان جلالی آسمانی خداوند، میں تیری شکر گزاری کرتی، میں تیری تمجید کرتی ہوں قادر مطلق خدا، تو جو خداوندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ، ہمارا رب الافواج غیور خدا ہے۔ ہم تیری ستائش کرتے ہیں باپ آسمانی، یہ تیرا بڑا کرم ہے باپ، بے شک تو اچھا باغبان ہے،
اور یہ زمین تیری، آسمان تیرا ہے پیارے خداوند، اور تو نے انسانوں پر بڑا رحم کیا، بڑا فضل کیا، اور تو نے ہم سے ایسی محبت کی ہے کہ تو نے مسیح یسوع کو اس زمین پر بھیجا ہے تاکہ مسیح یسوع کے وسیلہ سے ہماری زندگیاں پھلدار ہو جائیں۔ تو نے مسیح یسوع کو اس زمین پر بھیجا تاکہ وہ ہمارے گناہوں کی خاطر صلیب کے مقام پر پیارے خداوند مارا جائے، صلیب کے مقام پر دکھ سہے، اذیتیں سہے، وہ ساری اذیتیں، دکھ، تکلیفیں، گناہ ہمارے تھے جو مسیح یسوع نے اٹھا لیے، اور اس نے خداوند باپ کا ایسا جلال ظاہر کیا کہ ہمارے گناہوں کو معاف کر کے مردوں میں سے جی اٹھ کر آج وہ تیری دہنی طرف بیٹھا ہے، اور وہاں سے وہ ہمیں روح القدس بخشتا ہے، جس کے لیے ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ وہ آپ پھلدار ہوا اور ہم اسی کے وسیلہ سے اسی میں پھلدار ہو سکتے ہیں۔ خدا ہم منت کرتے ہیں کہ ہمیں اپنے روح سے بھر، ہم تجھ سے مانگتے ہیں کہ ہمیں اپنے روح سے بھر پیارے خداوند۔ جتنے لوگوں نے تیرے اس کلام کے وسیلہ سے اس خواہش کو اپنے اندر لیا ہے اور جو دعا کر رہے ہیں خداوند، ان سب کے لیے میری تجھ سے دعا ہے کہ ہمیں روح سے بھر دے، ہمیں روح القدس سے بھر دے، ہمیں روح القدس دے خداوند۔ ہم تیرے روح کے وسیلہ سے تجھ سے جڑ کر بہت سا پھل لا سکتے ہیں، کیونکہ تیرے روح کے وسیلہ سے ہم تیری قوت، تیری طاقت، تیرا زور پا سکتے ہیں۔ ہمیں تیرے روح القدس کی ضرورت ہے تاکہ ہم پھلدار ہو جائیں خداوند، ہم پاکیزگی کا پھل لائیں، تاکہ خداوند ہم ایسے نہ ہو کہ بے پھل رہ کر اس آگ میں جھونکے جائیں پیارے خداوند، کیونکہ تو پھلوں کو اپنے لیے لیتا ہے خداوند۔ تیرا چھاج یسوع مسیح تیرے ہاتھ میں ہے، اور تو اپنے کھلیان کو تو خوب صاف کرتا ہے پیارے خداوند۔ گیہوں کو اپنے کھتے میں جمع کرتا ہے لیکن بھوسی کو ساگ میں جلاتا ہے۔ ہم پیارے خداوند بھوسی نہیں ہونا چاہتے، ہم پیارے خداوند بے پھل ڈالیاں نہیں ہونا چاہتے جنہیں آگ میں جلا دیا جائے۔ ہم پھلدار ہونا چاہتے ہیں، اور ہم تیری منت کرتے ہیں اپنے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے کیے گئے باپ اپنے وعدوں کو پورا کر، ہمیں روح سے بھر، ہمیں روح القدس دے، ہمیں روح القدس دے، ہمیں روح سے بھر، ہمیں روح القدس کی گہری معموری دے، ہمیں اس کی حضوری دے، ہمارے اندر آئے خدا کا پاک روح، ہمارے دلوں میں بسے، ہماری زندگیاں پھلدار ہو جائے تیرے روح کی قوت، طاقت، قدرت اور زور کے ساتھ پیارے خداوند۔ ہم اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں خداوند، ہمیں روح القدس سے بھر دے خدا، ہم بہت سا پھل لائیں، تیرا جلال ظاہر کریں، ہم تیری تمجید کرتے ہیں خداوند، ہم پر اپنا فضل کر خداوند، ہم دل سے تجھے مبارک کہتے ہیں خداوند۔ اس وقت تمام پیارے خداوند عزیز جو کلام سن رہے ہیں خداوند، ان سب کے لیے اور پیارے خداوند منت کرتی ہوں اور زیادہ مجھے بھی تو اپنے روح میں بڑھا، اور زیادہ روح کی معموری سے لپریز کر، تاکہ خداوند اور ہماری زندگیاں پھلدار ہو جائیں خداوند، اور ہم خدا کا کثرت سے جلال ظاہر کریں اور بہت سا پھل لا سکے خداوند، تھوڑا نہیں خداوند، بہت پھل لانا چاہتے ہیں۔ ہمیں پورے طور پر یسوع مسیح کے وسیلہ سے جو ہمارے گناہوں کو بخشتا ہے، ہمیں روح سے بھر دے خداوند۔ ہم دل سے تجھے مبارک کہتے ہیں خدا، اور ہم اس وقت سب مل کر دعا کرتے تیری پاک حضوری میں خداوند۔ خدا عظیم ہمارے ملک پاکستان کے ساتھ ہو خداوند، ہمارے ملک میں پیارے خداوند تیری قدرت کام کرے پیارے خداوند، یسوع مسیح کی قدرت اس ملک میں آئے پیارے خداوند، اس ملک کے طول و عرض میں یسوع مسیح کی قدرت کام کرے پیارے خداوند، اور کرونا کی ساری گندی وبا پیارے خداوند اس پورے پیارے خداوند ملک سے بھی اور دنیا سے جاتی رہے پیارے خداوند۔ ہم تیری منت کرتے ہیں پیارے خداوند، اس وبا کو روک، اس کا زور ٹوٹے یسوع کے نام سے خداوند۔ اپنے لوگوں کو پیارے خداوند فضل بخش کے وہ توبہ کریں، تیری طرف رجوع لائے پیارے خداوند، اور پیارے خداوند اپنا چال چلن اچھا کریں، بہت سا پھل لائے پیارے خداوند، تاکہ تیرا جلال ظاہر ہو پیارے خداوند۔ ہم تیری دل سے شکر گزاری کرتے ہیں، اور اس گندی ناپاک وبا سے جتنے لوگ متاثر ہوئے ہیں پیارے خداوند، ان سب کو تو شفا دے، ان سب کی زندگیوں پر رحم کر، اور انہیں اپنی طرف رجوع دلا پیارے خداوند۔ ہم دل سے تجھے مبارک کہتے ہیں قادر مطلق خدا، تو ہم پر اپنا رحم ظاہر کر، ہم تیری تمجید کرتے ہیں خداوند۔ یہ سب کچھ مانگ کر پاتے یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے، آمین۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، جیسا ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے، تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرا ہے، آمین۔
اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت حاضر جماعت کے ساتھ اور اس سارے آن لائن عزیزوں کے ساتھ جو اس کلام کو سن رہے ہیں اور دنیا کے تمام مقدسین کے ساتھ اب سے ہمیشہ تک ہوتی ہے۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے نام سے آمین۔